السلام علیکم. آج ہمارے یہاں سفیوز بائی ثنایا سر، یہ اس کی انٹرس ہے. آنے جا کے ہم آپ کو اس کے نیو آرٹیکل وزٹ کریں گے. یہاں پہ ویڈیو بنانے الاؤ نہیں ہے، مگر پھر بھی میں تھوڑی تھوڑی سی آپ کو آرٹیکل ویو کراؤں گی. یہ دیکھیے گائز، آرٹیکل اسٹارٹ ہو گئے. بیوٹیفل. سب سے پہلے آپ نے میری ویڈیو کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے. اس کے 10 آرٹیکلس لانچ ہوئے ہیں، جن میں سے 2 کو میں پرچیز کرنا چاہ رہی ہوں. واو، سو نائس، بیوٹیفل. آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ ان میں سے کون سا آرٹیکل آپ کو پسند آیا اور کون سے 2 آرٹیکلس میں پرچیز کروں. بیوٹیفل. تو جی گائز، کیسے لگے آپ کو 10 آرٹیکلس؟ کمنٹس میں مجھے ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا کہ میں 2 کون سے آرٹیکلس پرچیز کروں. شکریہ.